بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں روبینہ یوسف. آج کی ہماری ریسیپی ہے چکن چنگیزی, وہ بھی ریسٹورنٹ سٹائل میں. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں, اس سے میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو ٹائم پر مل سکتی ہے اور یہ بالکل فری ہے. چلیے اپنی ریسیپی کو شروع کرتے ہیں. اس کے لیے ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے, 1 کلو چکن, 4 ٹماٹر میڈیم سائز کے, انہیں ہم اس طرح سے کٹ کر لیں گے, 3 میڈیم سائز کی پیاز, انہیں بھی ہم نے کٹ کر لیا ہے, 2 عدد ہری مرچیں, انہیں بھی موٹا موٹا کٹ کر لیا ہے, 1 ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر, 1/2 ٹی اسپون ہلدی, 2 ٹی اسپون نمک, 1 ٹی اسپون چاٹ مسالہ, 2 ٹی اسپون دھنیا پاؤڈر, 1 ٹی اسپون گرم مسالہ, 1/4 ٹی اسپون یلو فوڈ کلر, 1 ٹی اسپون ریڈ چلی پاؤڈر چکن کو میرینیٹ کرنے کے لیے, آئل 3/4 کپ, 150 گرام دہی, 20 کاجو, 1 ٹی اسپون ثابت گرم مسالہ, 2 عدد لیموں, 1 مٹھی ہرا دھنیا اور 2 عدد ہری مرچیں درمیان سے کٹ کی ہوئیں, 1 ٹیبل اسپون کسوری میتھی, 1 کپ دودھ اور 2 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ اور 5 ٹیبل اسپون ملائی. چلیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے چکن کو میرینیٹ کر لیتے ہیں. اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ 1/2 شامل کر دیں گے, 1/2 دہی شامل کر دیں گے, 1 ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر اور 1 ٹی اسپون اس میں نمک ایڈ کر دیں گے اور یلو فوڈ کلر بھی اس میں شامل کر دیں گے اور 2 لیموں, ان کا رس بھی ہم اس میں نچوڑ لیں گے اور ہاتھ سے اسے اچھے سے میرینیٹ کریں گے. تمام مسالہ جو ہے وہ چکن پہ اچھے سے لگ جانا چاہیے. اتنے میں ہم آئل کو گرم کریں گے اور پیاز فرائی کریں گے. یہ ہم نے صرف ہلکی گلابی کرنی ہے اور ہری مرچیں بھی ہم نے ساتھ ہی شامل کر دی تھی. یہ دیکھیں پیاز جو ہیں وہ ہماری گلابی ہو چکی ہیں. اب اس میں ہم ثابت گرم مسالہ شامل کر دیں گے. اور ساتھ میں شامل کر دیں گے ٹماٹر اور انہیں اتنا بھونیں گے کہ ٹماٹر جو ہیں وہ ہمارے اچھے سے سافٹ ہو جائیں. کاجو شامل کر کے انہیں بھی اچھے سے ساتھ ہی بھون لیں گے. اور اسے ہم اس کا اچھا سا پیسٹ بنائیں گے. 2 سے 3 ٹیبل اسپون ہم نے آئل ڈال کر اس میں چکن کو اچھے سے بھون لینا ہے. اسے ہم تقریباً 5 منٹ ڈھک کر پکائیں گے. چکن دیکھیں اپنا پانی خود ہی چھوڑ دیتا ہے. اسے ہم نے اپنے ہی اس کے پانی میں پکانا ہے. اسے مزید ڈھک دیں گے اور میڈیم ٹو لو فلیم پر اسے پکنے دیں گے. تقریباً 7 سے 8 منٹ ہو گئے ہیں. یہ دیکھیں چکن نے اور مزید پانی چھوڑ دیا ہے. ڈھک کر ہم نے اسے دوبارہ سے 10 سے 15 منٹ پکایا ہے. اس کے بعد دیکھیں پانی جو ہے وہ خشک ہو گیا ہے اس کا اور چکن بھی اچھے سے ٹینڈر ہو گیا ہے اور اس پر یہ ہلکے ہلکے براؤن اسپاٹ بھی آ گئے ہیں. یہ اچھے سے بھن چکا ہے. ہم فلیم آف کر دیں گے اور چکن کو کسی باؤل میں نکال لیں گے. یہ دیکھیں چکن ہمارا ریڈی ہے. اب اس میں ہم بقایا آئل شامل کر دیں گے تقریباً 1 ٹیبل اسپون اور اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ شامل کر کے اسے اچھے سے بھون لیں گے. اگر آپ کو آئل جو ہے تری زیادہ پسند ہے تو آپ 1/2 کپ آئل ڈال سکتے ہیں. اور یہ تمام مسالے جو ہیں وہ ہم اسی میں شامل کر دیں گے اور انہیں اچھے سے بھونیں گے. اس میں تھوڑا سا پانی شامل کریں گے تاکہ مسالے جو ہیں وہ اچھے سے بھن جائیں. جو ہم نے پیاز کا پیسٹ بنایا ہے ٹماٹر اور پیاز کا, اس میں بھی آئل ہے اور چکن میں بھی آئل ہے, اس لیے میں نے کم آئل یوز کیا ہے. مسالے کو اچھے سے بھوننے کے بعد ہم اس میں جو بقایا دہی بچا تھا وہ بھی شامل کر دیں گے
और अच्छे से भून लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट के बाद हम इसमें हाफ दूध शामिल करके मसाले को और अच्छे से भून लेंगे। मसाला अच्छे से भुन चुका था, इसमें हम बकाया दूध जो बचा था वो भी शामिल कर देंगे। अब इसमें हम शामिल करेंगे जो हमने प्याज और टमाटर वगैरह का पेस्ट बनाया है। जब हम ये पेस्ट शामिल करते हैं तो ग्रेवी जो है उसमें छींटे आते हैं, इसलिए आपने इसे अच्छे से मिक्स करके ढककर इसे पकाना है जब तक ऑयल जो है वो इसका सेपरेट ना हो जाए। ये देखें तकरीबन 15 से 20 मिनट के बाद ऑयल जो है वो इसमें सेपरेट हो गया। अब इसमें हमने क्रीम शामिल कर दी है, आप चाहें तो दूध की बलाई भी शामिल कर सकते हैं और चिकन भी शामिल कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे, देखें कितनी ज़बरदस्त ग्रेवी जो है वो तैयार हुई है। अब इसमें हम हाथ से क्रश करके कसूरी मेथी भी शामिल कर देंगे, मिक्स कर लेंगे। हमने इसे ढककर 5 से 10 मिनट रखा है, ऑयल इसका सेपरेट हो गया है। अब इसमें हम दरमियान में जगह बनाएंगे और 2-3 कोयलों को एक कटोरी में रखकर इस तरह दरमियान में रखेंगे और इस पर मक्खन डाल देंगे और इसका ढक्कन बंद कर देंगे। जब तक इसका धुआं ख़त्म होगा हम ढक्कन को बंद रखेंगे। ये देखें मज़ेदार सी हमारी चिकन चंगेज़ी जो है वो तैयार है। इस पर हम धनिया और हरी मिर्चों से इसे गार्निश करेंगे। मज़ेदार हमारी चिकन चंगेज़ी जो है तैयार है। मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।